الرحمن الرحیم، السلام علیکم محترم ناظرین. آج کے اس پروگرام میں مرحوم و مغفور ذاکر اہل بیت سرتاج بدحفان بلتستان محمد حسن سحر کے پیش کردہ قصیدوں کے ایک ایک بند عصر حاضر کے قصیدہ خوانوں کے لیے بطور نمونہ پیش کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس پاک ذکر کے صدقے میں مرحوم کے درجات بلند فرمائے. آئے ناظرین ملاحظہ فرمائیے. Yeah.
زبان